बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, सवाब टीवी पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सीरत नबी के सिलसिले की यह 28वीं एपिसोड है। इस किस्त में हम आपसे सन 4 हिजरी में पेश आने वाले अहम वाक़यात का जिक्र करेंगे। दोस्तों, अरब में तकरीबन जितने भी कबाइल आबाद थे, सब मुसलमानों को अपना दुश्मन समझते थे। इस दुश्मनी की सबसे बुनियादी वजह यह थी कि हर कबीला बुत परस्ती को अपनी इबादत समझता था और इस्लाम में बुत परस्ती की कोई गुंजाइश नहीं है। मक्का के कुरैश कबीले का असर रसूख अरब के तमाम कबाइल में था, क्योंकि तमाम अरब हज के दिनों में मक्का में जमा होते थे और कुरैश इनको मुसलमानों के खिलाफ भड़काते थे। ग़ज़वा बदर की फतह के बाद मुसलमानों का रोब व दबदबा अरब के कबाइल में कायम हो गया था, जिसकी वजह से तमाम कबाइल वक्ती तौर पर खामोश हो गए थे। लेकिन ग़ज़वा उहद में मुसलमानों की शिकस्त के बाद कबाइल को फिर हौसला मिला और मुसलमानों के खिलाफ उठ खड़े हुए। इस हवाले से हमें सीरत नबी में सराया यानी मुख्तसर जंगों का एक सिलसिला नज़र आता है। ग़ज़वा उहद के बाद जो सबसे पहला सराया लड़ा गया वो सराया अबी सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु था। पहली मुहर्रम सन 4 हिजरी में तलहा और ख़ुवैलिद नामी सरदारों ने अपने कबीले को मदीना पर हमले के लिए तैयार किया। जब इसकी खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुई तो उन्होंने हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु की क़यादत में 150 सहाबा का लश्कर तैयार किया और फरमाया कि इससे पहले ये मदीना पर हमला करें। हज़रत अबी सलमा रज़ियल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अचानक जाके उनके लश्कर पर हमला कर दिया। इस अचानक हमले से घबराकर दुश्मन का लश्कर भाग गया और लड़ाई की नौबत नहीं आई। दोस्तों, इसके बाद सराया इब्ने अनैस हुआ। मुहर्रम 4 हिजरी को मक्का के करीब एक कबीला जिसका नाम लेहान था, उसके रईस सुफियान बिन खालिद ने मदीना पर हमले का इरादा किया और इस मकसद के लिए कबीले के जवानों को जमा करना शुरू किया। सुफियान बिन खालिद का मकसद था कि मुसलमानों पर हमले से उसे मक्का के सरदारों की हिमायत हासिल हो सकेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस हमले की खबर मिली तो अब्दुल्ला बिन अनैस रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया और कहा, तुमने अकेले लेहान कबीले जाना है और सुफियान बिन खालिद को कत्ल करना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अनैस रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि मैं उसको कैसे पहचानूंगा, आप उसकी कोई निशानी बता दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनैस, जब तुम उसको देखोगे तो तुम पर कपकपी तारी होगी। आप कबीले लेहान पहुंचे और वहां पर सुफियान बिन खालिद नजर आया। उसके देखे पर आप पर कपकपी तारी हुई। कहते हैं मुझे ख्याल आया ये वही शख्स है। वो उसके पास पहुंचे और कहा, सुना है मुसलमानों के खिलाफ लश्कर तैयार हो रहा है मदीना पर हमला करने के लिए। मैं इस सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ और मुझे मुलाकात करनी है जो शख्स ये लश्कर तैयार कर रहा है। सुफियान ने कहा, बिल्कुल, मैं ये लश्कर तैयार कर रहा हूँ। अब्दुल्ला बिन अनैस ने मौका देख के सुफियान पर हमला कर दिया और उसको कत्ल कर दिया। उसका सर उतार के अपने पास रख लिया और करीब एक गार में छुप गए। जब शाम ढली तो आप वहां से निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उसका सर पेश कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन अनैस से बहुत खुश हुए और उनको अपने घर ले आए और एक असा तोहफे में दिया और कहा कि इसकी हिफाजत करना। ये तमाम उम्र सहाबी के साथ रही और जब इनका इंतकाल हुआ तो वसीयत के मुताबिक इस असा को उनके साथ कब्र में रख दिया गया। दोस्तों, इसके बाद एक मशहूर वाकया हुआ जिसे सीरत की किताबों में वाकया रजी कहा जाता है। अज़ल और करा तो मशहूर कबीले थे। इस कबीले के कुछ लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, हमें इस्लाम सीखना है, आप कुछ सहाबा हमारे साथ भेज दें कि वो हमारे कबीले में इस्लाम की दावत दे सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 सहाबा की जमात तैयार की, जिनकी क़यादत हज़रत आसिम बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु की सुपुर्द कर दी। ये जमात जब रजी के मकाम पर पहुंची तो कबीले वालों ने गद्दारी की और इस जमात पर हमला कर दिया। सहाबा जान बचाने के लिए एक पहाड़ी पर चढ़ गए। कबीले वालों ने कहा, नीचे उतर आओ, हम तुम्हें अमान देते हैं। हज़रत आसिम रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि हम किसी काफिर की पनाह में नहीं आएंगे। सहाबा लड़े और लड़ते लड़ते 7 लोग शहीद हो गए। 3 सहाबा, जिनमें 2 के नाम हज़रत खबैब और हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, उन्होंने काफिरों के वादों पर एतबार किया
اور پہاڑی سے نیچے اتر آئے۔ نیچے اترتے ہی کافروں نے تینوں صحابہ کو رسیوں سے باندھ دیا اور مکہ لے گئے۔ وہاں پر قریش نے ان کو بیچ دیا۔ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے غزوہ احد میں حارث بن عامر کو قتل کیا تھا۔ حارث کے لڑکوں نے ان کو خرید لیا کہ وہ ان کو قتل کر کے اپنے باپ کا بدلہ لیں گے۔ حضرت زید رضی اللہ عنہ کو صفوان بن امیہ نے قتل کے ارادے سے خرید لیا۔ ان کے قتل کے وقت قریش کے سردار یہ منظر دیکھنے آئے، اس میں ابو سفیان بھی تھا۔ جب قاتل نے آپ کو شہید کرنے کے لیے تلوار اٹھائی تو ابو سفیان نے پوچھا، سچ بتانا زید، اگر اس وقت تمہارے بدلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعوذ باللہ قتل کیے جاتے تو کیا تم اس کو اپنی خوش قسمتی نہ سمجھتے؟ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں تو اپنی جان کو اتنا عزیز بھی نہیں رکھتا کہ اس کے بدلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کانٹا بھی چبھ جائے۔ دوستو، اس طرح یہ تینوں صحابہ شہید کر دیے گئے۔ سفر سن 4 ہجری میں قبیلہ کلب کا رئیس ابو برا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور درخواست کی کہ چند لوگ میرے ساتھ بھیج دیں اور میری قوم کو اسلام کی دعوت دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبیلہ نجد کی طرف سے مجھے خطرہ ہے کہ یہ میرے صحابہ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ابو برا نے کہا کہ اس کی ضمانت میں لیتا ہوں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حامی بھر لی اور 70 قرہ صحابہ کو تیار کیا گیا۔ یہ نہایت درویش صحابہ تھے اور ان میں اکثر صحابہ اصحاب صفہ میں سے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان صحابہ سے بے حد محبت تھی۔ یہ جماعت جب بحر معونہ کے مقام پر پہنچی تو وہاں پر اس لشکر نے قیام کیا۔ یہاں پر کلب قبیلے کا ایک شخص عامر بن مالک نے غداری کی اور آس پاس کے قبائل کی مدد سے ایک لشکر تیار کیا اور صحابہ پر حملہ کر دیا اور سب صحابہ کو شہید کر دیا۔ ایک صحابہ عمرو بن امیہ رضی اللہ عنہ کو چھوڑ دیا گیا۔ صحابہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچے اور ان کو سارا واقعہ سنایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شدید صدمہ پہنچا۔ جب یہ صحابی مدینہ آ رہے تھے تو راستے میں ان کو 2 مشرکین بکریاں چراتے ہوئے نظر آئے۔ انہوں نے انتقام میں دونوں کو قتل کر دیا، لیکن عمرو بن امیہ رضی اللہ عنہ کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امان میں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ معلوم ہوا تو اس پر ناراض ہوئے اور کہا کہ اس کا تو اب ہمیں خون بہا ادا کرنا ہوگا، اور جو معاہدہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں سے کیا تھا ان میں ایک شرط یہ تھی کہ اگر مسلمان کسی کا خون بہا ادا کریں گے تو اس کا ایک حصہ یہود کی طرف سے ادا کیا جائے گا۔ اسی طرح یہود کو اگر خون بہا ادا کرنا ہوگا تو ایک حصہ مسلمانوں کی طرف سے دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کے ساتھ بنو نذیر قبیلے تشریف لے گئے اور وہاں یہود سے معاہدے کی روح سے خون بہا کے حصے کا مطالبہ کیا۔ یہود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گرم جوشی سے ملے اور آپ کا مطالبہ قبول کرتے ہوئے کہا کہ آپ تشریف رکھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کے ساتھ دیوار کی اوٹ میں بیٹھ گئے۔ یہود نے در پردہ سازش تیار کی اور منصوبہ بنایا کہ قلعے کی چھت پر جا کر کوئی بڑا پتھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر پھینک کے آپ کو نعوذ باللہ شہید کر دیا جائے۔ عمرو بن حجاش ایک یہودی اسی ارادے سے قلعے کی دیوار پر چڑھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے ذریعے یہود کی اس سازش سے آگاہ کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً اٹھے اور واپس روانہ ہو گئے۔ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جاتے دیکھا تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے روانہ ہو گئے۔ مدینہ پہنچ کے آپ نے یہود کی سازش کا صحابہ کو بتایا اور بنو نذیر سے اس غداری پر جنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کا لشکر تیار کیا اور بنو نذیر روانہ ہوئے اور ان کے قلعے کا محاصرہ کر لیا۔ بنو نذیر نہایت مضبوط قلعوں میں رہتے تھے جن کو فتح کرنا آسان نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے بنو نذیر کو پیغام بھیجا کہ ہتھیار نہیں ڈالنا، میں بھی تمہاری مدد کروں گا۔ 15 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو نذیر کا محاصرہ کیے رکھا، لیکن یہود نے ہتھیار نہیں ڈالے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ یہود کے باغات کو جلا دیا جائے۔ یہود سے یہ برداشت نہیں ہوا اور وہ اپنے قلعوں سے باہر آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو 10 دن کی مہلت دی کہ 10 دن کے اندر مدینہ چھوڑ دیا جائے اور جو سامان اونٹوں پر لادا جا سکتا ہے وہ اپنے ساتھ لے کے جا سکتے ہیں۔ یہود نے اپنا ہر سامان یہاں تک کہ دروازے اور کھڑکیاں بھی اکھاڑ کر اونٹوں پہ لاد کے ساتھ لے گئے۔ دوستو، اسی سال شعبان کے مہینے میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی پیدائش ہوئی۔ اسی سال ازواج محترات میں حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا۔ اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ عبرانی زبان لکھنا اور پڑھنا سیکھ لیں، اور فرمایا کہ مجھے یہودیوں پہ اعتبار نہیں ہے۔ اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کیا۔ دوستو باقی واقعات کا ذکر انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو کوشش پسند آئی ہوگی۔ اپنے اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔